گھر اتنے آئے بڑے بھائی کو لان ہے ماشاء اللہ بچے کھیلن ڈے نے بیٹا میرا ویڈیو بنا لگ پیا ہی تو میں کہا چلو لان کی سیر کروا چڑا اپنے دوستوں بھائیوں دیکھو دیکھنا پھول لگے یہ گارڈن ساڈا اتنے لان گرمیاں ہونے والی نے تو اتنے اللہ خیر کی ساری فیملی بیٹھا کریں گے ٹھیک ٹھاک ہے یہ ماشاء اللہ میرا بڑا بھائی ہے انہیں رہائش بنائی ہے ساڈا تو اتنے ہی گھر وہ بھی میں کسی دن تمہوں نا ویڈیو بنا کے دکھاوا گا باہر تمہیں ساڑا جا رہا اس طرح دکھا دیا پتا میری گڈی کھلوتی ہے ٹھیک ہے اتنے فنکشن سی گھر بن جا انہوں نے کیا دیکھنا تو ماشاء اللہ ماشاء اللہ لا قوۃ الا باللہ ٹھیک ہے بھی بوٹے اس طرح لگے پودے گملے آرٹیفیشل گھر ہے بیٹھک کا دروازہ ہے مہمان مہمان کھڑکیاں لگی ہیں یہ میرا بیٹا ہے یہ میرا بیٹا ہے پاپڑ کھا رہا ہے یہ گندا گندا بچہ ہے میرا گندا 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 بچہ ہے نا میرا ہیں یہ میری بہت پیاری بیٹی ہے تیجا تیجا کیا کر رہی ہو یہ پاپڑ تو کھا لو پہلے ابھی لے کے دیتا ہوں کون